खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान की मईशत का दिन ब दिन वो कहते हैं पट्ठा जो है वो बैठा जा रहा है, और हमारे सियासतदान जो हैं वो अपनी सियासतों से बाज़ नहीं आ रहे, और नित नए हरबे और नित नई चालें जो हैं वो रोज़ देखने को मिलती हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से। आप जानते हैं कि 2 साल की टेक्नोक्रेट की खबरें जो हैं वो अब बिल्कुल मार्केट में ओपनली इसके हवाले से बात जो है वो की जा रही है। लेकिन एक बहुत इंटरेस्टिंग खबर मेरे पास आज मौजूद है, और वो रेज़िग्नेशंस के हवाले से। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो इज्तिमाई इस्तीफ़े जो है वो देना चाहती है नेशनल असेंबली से। कल स्पीकर की मुलाकात हुई परवेज़ अशरफ की पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वफ़द से, जिसमें असद कैसर मौजूद थे, जिसको लीड कर रहे थे, और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी भी थे, और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के दीगर अरकान भी उनके साथ थे। उन्होंने इनको बड़े अच्छे तरीके से रिसीव किया, जिसकी आपने फुटेज भी देखी होगी, सारे मामलात। लेकिन अंदर की खबर ये थी कि परवेज़ अशरफ जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं, उन्होंने असद कैसर से कहा कि चूँकि आप भी इस मनसब पर रह चुके हैं, तो आप जानते हैं कि मैं इज्तिमाई इस्तीफ़े जो है वो कबूल नहीं कर सकता। हाँ, अगर आपने इस्तीफ़े देने हैं तो आप तमाम अरकान को कहें कि वन बाय वन आएँ, अपने हैंड रिटन इस्तीफ़े लिखें, मुझे दें, तो मैं उनको एक्सेप्ट कर लूँगा। तो जिस पे कि पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ के असद कैसर बज़िद थे कि नहीं, हमने इज्तिमाई इस्तीफ़े देने हैं। तो जब उन्होंने कहा कि आप इज्तिमाई इस्तीफ़े क्यों नहीं कबूल कर रहे, तो इस पे परवेज़ अशरफ ने कहा कि देखिए, मैंने पिछली दफ़ा भी 10 इस्तीफ़े कबूल किए थे। तो आप ही की पार्टी यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ही की पार्टी ने, उसके कुछ मेंबरान जो हैं, वो आपको याद है कि कराची से उन्होंने जाके कोर्ट से राब्ता कर लिया था, तो उसमें मैं फँस जाता हूँ। इसके बाद एक और जो खबर है वो ये है कि परवेज़ अशरफ ने ये कहा कि मेरे पास पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के 68 यानी 68 एमएनएज़ जो हैं वो मेरे साथ राब्ते में हैं, और वो इस्तीफ़ा नहीं देना चाहते। तो ख़वातीन और हज़रात, इमरान खान साहब जो इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं, इतनी उन्होंने सियासी जो है जद्दोजहद की है, उनके अंदर भी, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर अभी भी वो लोग मौजूद हैं जो इमरान खान साहब के नज़रिए को उस तरह फ़ॉलो नहीं कर रहे, लेकिन बामर मजबूरी और पैसा बनाने वाले, चूँकि कहा ये जाता है कि सियासत जो है वो नोट बनाने की एक बिज़नेस है, आप 2 करोड़ लगाएँ और 10 करोड़ कमाएँ, तो वो वाले माइंडसेट अभी भी मौजूद हैं। गो कि इमरान खान साहब ओपनली कह चुके हैं कि वो इस निज़ाम का, इस सिस्टम का हिस्सा नहीं बन सकते, जहाँ पे चोर, डाकू और माफियाज़ जो हैं, वो हुकूमत में मौजूद हैं। और इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरी सियासत का नस्बुल ऐन जो है, वो अवाम की खिदमत है, ना कि पैसा बनाना है। इस सारी मुलाकात के बाद इमरान खान साहब ने फ़ौरन शाह महमूद कुरैशी को लाहौर तलब किया, क़यादत को भी लाहौर तलब किया, और वहाँ पर जो है वो एक स्ट्रैटेजी बनाई गई। आपको एक और ख़बर देता चलूँ कि एक नई तहरीक का शेड्यूल जो है वो आपको बहुत जल्द मिलने वाला है, और ये शेड्यूल जो है, ये मज़ामती एक नई कैंपेन जो है वो इमरान खान अब शुरू करने वाले हैं। और टेक्नोक्रेट्स की जो 2 साल की गवर्नमेंट की बात हो रही है, इमरान खान साहब ने कहा है कि हम इसकी मज़म्मत नहीं बल्कि मुज़ाहमत करेंगे, यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में अब एक मरतबा फिर इमरान खान साहब जो है वो आपको जल्द जो है वो रोड्स पर नज़र आएँगे। ख़वातीन व हज़रात, आज हाई कोर्ट में इस्लामाबाद की बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से हियरिंग हुई। बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है कि जो अटॉर्नी जनरल पेश हुए, तो उन्होंने, और इलेक्शन कमीशन के नुमाइंदे भी पेश हुए, तो उन्होंने कहा कि जी, हम अखराजात भी उन्होंने सारे बताए कि कितने होने थे इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन पे, और उस पे उन्होंने ये कहा कि वज़ीर कानून साहब के साथ अटॉर्नी जनरल ने डिस्कशन की। उन्होंने कहा जी 6 महीने के बाद आप इलेक्शन करवा लें। बल्दियाती इलेक्शन 6 महीने। अदालत ने कहा कि जी ऐसा नहीं हो सकता। तो फिर बाहमी मुशावरत के बाद जो है उन्होंने कहा कि जी आप 4 महीने बाद इलेक्शन कराएँ। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा जी ठीक है, हम 4 महीने के बाद इलेक्शन जो है वो करवा लेंगे। ख़वातीन व हज़रात, अब मामला देखें आप कि एक तरफ इमरान खान हैं जो कह रहे हैं कि इस सेटअप को जो है वो फौरी तौर पर ख़त्म होना चाहिए। दूसरी तरफ जो है वो पीडीएम की हुकूमत है जो कि अपने तई जो है वो ये अगले साल अक्टूबर और उससे भी आगे फिर मजीद 10 महीने लेकर इसको मजीद एक्सटेंड करना चाह रही है 2024 तक। और मुल्की मामलात जो हैं वो इनसे संभल नहीं रहे। मईशत का जो है वो बुरा हाल है। आपको बताता चलूं कि
اس وقت نون لیگ کے انٹرنلی جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ پریشان ضرور ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان کے جو ذخائر رہ گئے ہیں، جو پاکستان کا بیک اپ رہ گیا ہے، وہ تقریباً 5.8 بلین ڈالرز رہ گئے ہیں، یعنی 6 ارب سے کم ہو کے اب 5.6 ارب ہو گئے، اور اس میں بھی اگلے ہفتے 1 ارب ڈالر کی آپ کو جو ہے وہ قسطیں دینی ہوں گی، جو آپ نے قرضے لیے ہوئے ہیں اس کی قسط جو ہے وہ آپ نے دینی ہے، تو یہ چلے جائیں گے 4 پہ۔ خواتین و حضرات، الارمنگ سچویشن ہے، لیکن کسی کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ اس وقت جس وقت ہم یہ وی لاگ کر رہے ہیں، رائٹ ناؤ نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں، جس میں آرمی چیف، تمام افواج کے سربراہان اور حکومت کے تمام لیڈنگ منسٹر جو ہیں وہ اس وقت بیٹھ کے یہ میٹنگ لے رہے ہیں۔ اکانومی گرتی جا رہی ہے، اور یہاں پہ ملاقاتیں اور ٹیکنوکریٹ اور باقی معاملات پہ جو ہے وہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں۔ آپ کو حیرت انگیز خبر دیتا چلوں، یہ آپ ذرا غور سے سنیے گا، کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ سوزوکی نے اپنا آپریشن جو ہے وہ بند کیا، اس کے بعد نشاط چنیا انہوں نے ٹیکسٹائل میں ایک حصہ بند کیا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سیف ٹیکسٹائل جو ہے وہ بند ہو چکی ہے، اس کے علاوہ بسم اللہ سٹیل ملز وہ بند ہو چکی ہے۔ ملر ٹریکٹر نے اپنے آپریشنز کم کر دیے ہیں۔ ڈولنس جو فریج بنانے والی کمپنی ہے، 1000 امپلائیز انہوں نے نکال دیے ہیں، انہوں نے اپنا آپریشن جو ہے وہ ریڈیوس کر دیے ہیں۔ کوئی نور مل نے اپنے آپریشن ریڈیوس کر دیے ہیں۔ یہ جو میں ریڈیوس کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ کئی ہزار لوگ جو ہیں وہ اس وقت بے روزگار ہو رہے ہیں۔ اوبر نے اپنے آپریشنز جو ہیں وہ پورے ملک سے ختم کر کے صرف لاہور تک محدود کر دیے ہیں۔ کار فرسٹ نے جو ایک ایپ ہے، انہوں نے اپنے آپریشنز کم کر دیے ہیں۔ سویل جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے پاکستان سے۔ ایئر لفٹ کمپنی جو تھی ٹرانسپورٹ کی، وہ بھی ختم ہو چکی ہے۔ یہ انڈیکیٹرز خواتین، اس کے علاوہ جو پاکستان میں اب آپ دیکھیں کہ دنیا جو ہے وہ آئی ٹی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ دنیا کا جو ریونیو ہے وہ آئی ٹی بیس چیزوں پہ بڑھ رہا ہے، جو ایپس ہیں، جو سافٹ ویئرز ہیں، انڈیا اس میں بہت آگے ہے ہم سے۔ اس کی بیس پہ جو پاکستانیوں نے جو تھوڑا بہت کام کیا تھا وہ بھی بند ہو رہا ہے۔ آپ سوچیں کہ ہمارے حکمران کس نشے میں سو رہے ہیں کہ وہ آئی ٹی بیس جو بزنسز اور وہ بینکنگ ٹرانزیکشنز کی وجہ سے جو ہے یہ بھی کلوز ہوتا جا رہا ہے، یعنی آئی ٹی سیکٹر جو تھوڑا بہت تھا وہ بھی ختم ہو رہا ہے، اور ہمارے حکمرانوں کے نشے جو ہیں وہ حکومت کرنے کے وہ ختم نہیں ہو رہے۔ تو سچویشن جو ہے وہ بہت الارمنگ دن بدن ہوتی جا رہی ہے۔ اکنامک انڈیکیٹرز نیچے آتے جا رہے ہیں۔ تقریباً 250 سے زائد انڈسٹریز جو ہیں، اب چونکہ میرے پاس ایگزیکٹلی ساروں گے یہ ان کے تو جو میں نے ابھی آپ کو نام بتائے ان کے تو نوٹیفیکیشن دیکھے میں نے، لیکن 250 سے زائد یہ پچھلے ایک مہینے میں انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں۔ تو آپ سوچیں کہ اگر 1000 لوگ بھی لگائیں، منیمم اینڈ پہ لگائیں، تو 2.5 لاکھ سے 3 لاکھ لوگ تو یہ بن جائیں گے۔ تو یہ خواتین و حضرات اسحاق ڈار جو ہیں وہ عوام کو مسلسل الو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انہوں نے کل ایک نیا شوشہ چھوڑا ہے، مارکیٹ میں چھوڑا ہے، اور انہوں نے کہا کہ کہیں سے منو سلوا اترنے والا ہے، اور دوست ممالک سے شاید غالباً 6 ارب ڈالر جو ہے وہ ہمیں ملنے والے ہیں۔ یہ شاید چین دے گا، عرب ممالک دیں گے، کہاں سے آئیں گے، کن شرائط پر آئیں گے؟ ہم آلریڈی اتنے کمپرومائز ہو چکے ہیں ایز اے ملک۔ آپ دیکھیں ریکارڈنگ دیکھیں، آپ پاکستان میں اتنے ذخائر، ابھی ڈیرہ اسماعیل خان سے مجھے پتا چلا کہ وہاں بھی تیل کے ذخائر نکلے ہیں، لیکن ہمارے ہاں حکمران جو ہیں وہ اپنے ذاتی مفادات پر جو ہے اس ملک کی مفادات کو جو ہے برے طریقے سے قربان کرتے جا رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، دہشت گردی کی جو نئی لہر پاکستان میں آئی ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ میڈیا نے کوئی بہت زیادہ اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا۔ کل کرم ایجنسی میں جو ہے وہ اٹیک ہوا، ہمارے 3 فوجی جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے، اور جن میں ایک لانس نائک، ایک نائک اور ایک سپاہی شامل ہے۔ اور کل آرمی چیف نے بھی ملاقات کی شہباز شریف سے، بظاہر تو بہت کھلکھلاتے چہروں کے ساتھ بات ہوئی، لیکن پریس ریلیز میں کہا کہ جی وہ تشویش کا اظہار کیا گیا، لیکن آپ تصویریں دیکھیں تو تصویریں اور پریس ریلیز میں جو ہے وہ کوئی جوڑ نظر نہیں آتا۔ تو یہ صورتحال خواتین و حضرات ہے۔ عمران خان اب بہت جلد جو ہے وہ ایک دفعہ پھر روڈوں پر ہوں گے، اور لگ یہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے پلان ہو چکا ہوا ہے کہ ان کو ہر صورت میں نااہل جو ہے وہ کروانا ہے۔ اس
پاکستان کے لوگوں کا اس سسٹم سے اب دل بھر چکا ہے. اب اس میں عمران خان کی سیاست جو ہے وہ وجہ نہیں ہے خواتین و حضرات. اب لوگ اتنے باشعور ہو چکے ہیں کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہی عدالتیں ہیں جو کسی ایک کو پہلے مجرم ڈکلیئر کرتی ہیں، پھر اس کو کلین چٹ دیتی ہیں، اور پھر وہ حکومت بھی کر رہا ہوتا ہے، سزائے عمر قید کی سزائیں ہوتی ہیں، تمام عمر کی نااہلی ہوتی ہے. لیکن وہ سب کچھ وقتی طور پر ہوتا ہے، وہ پہلے سچ ہوتا ہے یا بعد میں سچ ہوتا ہے. یہ عدالت اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ کھو چکی ہوئی ہے. پاکستان کو ایک نئے نظام کی ضرورت ہے، ایک ایسا نظام جہاں عدل و انصاف ہو، خواہ وہ عمران خان صاحب لے کر آئیں یا پاکستان کے طاقتور ترین حلقے، اگر وہ واقعی پاکستان کے لیے بہت زیادہ مخلص ہیں تو ان کو اس نظام سے اب نجات دلانی ہوگی عوام کی. کیونکہ عوامی امنگیں جو ہیں وہ بالکل اس کے اپوزٹ ہیں، اس کے برعکس ہیں جو اس وقت سسٹم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور جس کو کہ یعنی کہ اس وقت جو نظام چل رہا ہے. خواتین و حضرات، ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں حقیقی عدل و انصاف لے کر آئے، تاکہ وہ تمام چہرے بے نقاب بھی ہوں، وہ تمام چہرے جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے وہ کیفر کردار کو بھی پہنچیں. ارشد شریف کا کیس، جس طرح ارشد شریف خود منو مٹی تلے دب گیا، یوں لگتا ہے کہ ان کا کیس بھی انہی کے ساتھ دفن ہو رہا ہے. خواتین و حضرات، اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.